یہ چھ مسجد نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ات مبارک مسجد منز پان امامت کرم امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو وچھو یہ کتا خوبصورت چمز بنانے اور ات جائے پان امامت کرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرموک یس اج اخ نماز پڑھ تمس اللہ رب العزت لکھان پنچہن ساسن نمازن ہند ثواب اور اللہ تعالیٰ کن یہ دعا یم اور وات اللہ تعالیٰ کرن تہذ حاضری قبول اور بیش اللہ تعالیٰ کن یہ دعا اللہ تعالیٰ واتن اس تمام صاحب ایمان کعبۃ اللہ تام مسجد نبوی تام اور پت کرن اللہ رب العزت سن زیارت قبول سون حج اور سون عمرہ قبول اور بیش اللہ تعالیٰ کن یہ دعا اللہ تعالیٰ کرن ات مسجد نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زیادہ کھوت زیادہ آباد رنگ رنگ کرنس آباد لوکن ہند رنگ تنس آباد اعمالن ہند اعتبار تنس آباد اور اتھے کن کرن تمام امت چ مساجد آباد.